خبر شامل کرتے ہیں کمالیہ سے چودری نصیر احمد کی جذبہ اثار ویلفیئر ٹرسٹ کمالیہ پاکستان ہیڈ آفس کمالیہ میں آمد اس حوالے سے مزید جانتے ہیں محمد شبیر کی اس رپورٹ میں چودری نصیر احمد کمالیہ کی جذبہ اثار ویلفیئر ٹرسٹ کمالیہ پاکستان ہیڈ آفس کمالیہ میں آمد جذبہ اثار ویلفیئر ٹرسٹ کے چیئرمین رانا عمران شراز سے ایک اہم ملاقات کی اور ٹرسٹ کے اہم امور پر بات چیت کی اور پیر محل میں ٹرسٹ کا کام کرنے کا عزم کیا اور چیئرمین رانا عمران شراز چودری نصیر احمد صاحب کمالیہ آمد پر شکریہ ادا کرتے ہیں اس موقع پر شبیر احمد موجود تھے کیمرامین ٹیم کے ساتھ محمد شبیر جی